آج جو دعوت اسلامی نے پروگرام کیا ہم سب قیدی بھائیوں کو اکٹھا کر کے, ہمیں بہت اچھا لگا. ایسا لگا کہ ہم جیل میں ہی نہیں ہیں. ایسے پروگرام جیلوں میں ہونا چاہیے جس سے لوگوں کو پتہ چلے کہ دین کیا ہے, اسلام کیا ہے. اور ہمیں بہت اچھا لگا, کچھ دیر کے لیے ہمیں ایسا لگا کہ ہم قید میں نہیں ہیں, ہم باہر کی زندگی میں. اور انشاءاللہ ہم باہر بھی ایسے جاتے رہتے ہیں, اور ادھر جیل میں بھی دعوت اسلامی والے بھائیوں نے آ کر ہماری باہر کی رونقیں تازہ کی. ہم جب باہر تھے, ہم عید المیلاد النبی میں جو ہے نا ہم شرکت کرتے تھے, ہم ادھر جیل میں آ کے قیدی بن گئے. تو جو ہے نا فیضان قرآن فاؤنڈیشن کی بہت مہربانی کہ ہمارے پاس ادھر آ کر ہمارے سے ایسا پروگرام بنایا, اس نے ہمارے کو بہت خوشی ہوئی. الحمدللہ دعوت اسلامی کی طرف سے جو آج نارا جیل میں پروگرام ہوا, ذکر خدا ہوا, ذکر نبی ہوا, اسے بہت اچھا ہوا, ہمیں پسند آیا, اور وہاں قیدیوں کو بھی پسند آیا, قیدی نے بھی پارٹیسپیٹ کیا اس میں بہت اچھے طریقے سے. امید ہے کہ ایسے پروگرام ہوتے رہیں گے تو ہمارے قیدیوں کی اصلاح ہوگی, کرمنل لوگوں کی اصلاح ہوگی, اور ہمارا تعاون رہے گا, انشاءاللہ رہے گا. الحمدللہ آج فیضان قرآن فاؤنڈیشن کے تحت نارا جیل میں حاضری ہوئی, اور انہوں نے اپنی اس فاؤنڈیشن کے تحت مسجد حاضہ میں جو نارا جیل میں ہے, اللہ کے پیارے حبیب کے ذکر کی محفل کا انعقاد کیا, جشن عید میلاد النبی, تاکہ قیدیوں کو سرور شناس کرایا جائے, ان کی اصلاح کی جائے. الحمدللہ یہ بہت اچھا اور بہت عمدہ کام ہے. عام انسانوں کی اصلاح کرنا یہ بھی بہت اچھا ہے, لیکن جو بیچارے قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں, وہ دنیا کی ان چیزوں سے الگ ہیں, ان کے لیے اصلاح کا پروگرام رکھنا یہ بہت ہی اچھی قسم کی روایت.